بسم اللہ الرحمن الرحیم. سسرال میں عزت و تقیر پانے کا عمل. سورۃ الفتح کی آیت نمبر 8, 9 اور 10. روزانہ نماز عصر کے بعد کم از کم 21 مرتبہ پڑھیں. اول آخر درود شریف کے ساتھ اپنے شوہر اور سسرال والوں کا تصور کر کے دم کریں. وہ فرما بردار ہو جائیں گے انشاءاللہ, اور وہاں آپ کی خوب عزت ہوگی انشاءاللہ. صرف 21 مرتبہ پڑھنی ہے آیت نمبر 8, 9 اور 10 روزانہ نماز عصر کے بعد. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.